वसीयत फरमाते हैं शेख हदीस मौलाना मोहम्मद यूसुफ कसूरी हफ़िज़हुल्लाह मुदीरुल कारी जामिया मोहम्मद इस्माइल बुखारी बारकल्लाहु फीक। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया'i वल मुरसलीन अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहिस समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम मिन हम्ज़िही व नफ़्ख़िही व नफ़्सिही बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वज़क्किर फ़इन्नज़-ज़िक्रा तनफ़उल मुअमिनीन। मुअज़्ज़िज़ीन, सामिईन व सामिआत, सबसे पहले मैं अपनी तरफ से कारी इदरीस साकिब साहब, हमारे तमाम रुफ़ाका की तरफ से इस प्रोग्राम में तमाम शुरका को खुश आमदेद के साथ साथ शुक्रिया भी अदा करते हैं। अल्लाह आपका आना कबूल व मंजूर फरमाए। दूसरी चीज, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में सुनन नबी दाऊद 5156 नंबर हदीस है। काना आखिर कलाम रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अस्सला अस्सला वत्तकुल्लाह फीमा मलकत ऐमानुकुम। सैयदना अली रजी अल्लाह ताला अन्हु से इरशाद ग्रामी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अपने आखिरी कलाम के अंदर, ये आखिरी का मतलब जो आखिरी बातें की हैं उनमें से एक बात है। वैसे अलल इतलाक अल्लाहुम्मा बिर्रफीक़िल आला ये आखिरी कलमा है, और इससे कबल जो बातें की हैं आखिर में, उनमें से एक बात अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अस्सला अस्सला वमा मलकत ऐमानुकुम, नमाज नमाज और अपने गुलाम लौंडी का ख्याल रखना। आप जरा तवज्जो फरमाएं, जो शख्स मरज़ुल मौत के अंदर हो, बाप बेटा भाई, आखिरी औकात में जो वसीयत करता है, हमारे इस मुआशरे में जो लोग संजीदा होते हैं, जो भी हो जाए वह अपने उस मुअज़्ज़ज़ की उस वसीयत को जरूर पूरा करते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने आखिरी कलिमात में से जो बेहतरीन वसीयत फरमाई, फरमाया अस्सला अस्सला। लिहाजा आज की इस बज़म का एक सबक, छोटा बड़ा मर्द औरत हर एक ये अज़म करें आज के इस प्रोग्राम में कि हमने इंशाअल्लाह 5 वक्त की नमाज बा जमात तकबीर उला के साथ पढ़नी है। दूसरी चीज, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो इरशाद फरमाई, फरमाया अपने गुलाम और लौंडियों का ख्याल रखना। आज तकरीबन पाकिस्तान में बाज इलाकों में सुना है कि लोग अपने आप को बेच देते हैं, गुलाम और लौंडी के तौर पर बेचकर कमाई, उनसे पैसे लेकर अपने खानदान को अमीर करते हैं, लेकिन उसको लौंडी गुलाम कहते हैं या नहीं, ये अलग बात है। आज गुलाम और लौंडी का रवाज तकरीबन खत्म है, लेकिन आज हमारे साथ बैठने वाले, उठने वाले हमारे मुलाज़मीन और छोटे तबके के लोग मौजूद हैं। हमें उनके साथ हुस्न सलूक करना चाहिए। महंगाई के इस दौर के अंदर उनकी दिहाड़ी, उनका महाना, मुशारा, रोजीना और हफ्तावार जो उनकी दिहाड़ी और मेहनत है, उनके अंदर इजाफा करना चाहिए और उनको मुआशरे का एक बेहतरीन फर्द हमें करार देना चाहिए। मैंने एक मर्तबा गौर किया कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो तमाम कायनात के लिए रहमतल लिल आलमीन है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मक्का में छोटे बच्चे थे, करारीत एक छोटा सा पैमाना है, एक दिरम का भी 12वां हिस्सा या 24वां हिस्सा जो है, अल्लाह के नबी करारीत लेकर लोगों की बकरियां चराया करते थे। इस कायनात की सबसे अजीम हस्ती मजदूरी कर रही है, लोगों की बकरियां चराकर। शायद रब ताला लेबर विंग को ये पैगाम देना चाहते हैं कि ऐ लेबर विंग, मजदूर तबका, तुम्हारे लिए मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी नमूना है। आपने भी बचपन में मजदूरी की है। वो रहमतल लिल आलमीन पैगंबर, जिसके बारे में मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सैयदा आयशा से खिताब फरमाते हुए कहा था, पूरा वाकया जिक्र नहीं करूंगा, लौशे तो लअजरल्लाह माई जिबाल ज़हब वल फिज़्ज़ा। ए आयशा, ये दोरी दौर वापस कर दो। अगर मैं चाहता, अल्लाह तबारक व तआला मेरे साथ सोने
और चांदी के पहाड़ चला देता। मुझे न सोने के पहाड़ों की जरूरत है, न चांदी के पहाड़ों की जरूरत है, न इन नरम गरम गद्दों की जरूरत है, लिहाजा वापस कर दीजिए। वो पैगंबर जिसके लिए कहा गया कि सोने चांदी के पहाड़ आप चाहें तो आपके साथ चला दिया जाएं, उस नबी ने लोगों की बकरियां चराकर मजदूरी की है। अल्लाह तबारक व तआला ने लेबर विंग और मजदूर तबका को यह एजाज दिया है। हमें मजदूरों का एहतराम करना होगा और उनका रोजीना मुशाहरा हफ्तावार जो उनकी मेहनत उसमें इजाफा कर दीजिए। और हुकूमत वक्त को भी चाहिए कि वो मजदूरों की तरह में फैक्ट्री के मालिकान और जिम्मेदार लोग, दुकानदार, उनके साथ हुस्न सलूक करें। और तीसरी चीज रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सुनन नबी दाऊद के अंदर 3641 नंबर हदीस है, लंबी हदीस है, मैं उसका आखिर सिर्फ जिक्र करूंगा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इन्नल उलमा वरसतुल अंबिया, के उलमाए किराम जो हैं ये अंबिया के वारिस हैं। भाइयों, वारिस कौन होता है? बाप की मौजूदगी में दादा वारिस नहीं है, बेटे की मौजूदगी में पोता वारिस नहीं है। वारिस वो होता है जो सबसे ज्यादा करीब हो, अकरब की मौजूदगी में अबद वारिस नहीं बनता। उलमाए किराम अंबिया के वारिस हैं। गोया नबी पैगाम दे के गए कि लोगों, कायनात में बादशाह भी होंगे, वज़रा भी होंगे, सुलहा भी होंगे, शुहदा भी होंगे, उब्बाद और जुहाद भी होंगे, लेकिन मोहम्मद के करीब सबसे ज्यादा वो हैं जो कुरान और सुन्नत की मसनद पर बैठकर कुरान हदीस पढ़ते और पढ़ाते। इसलिए मैं गुजारिश करूंगा भाइयों, ये मदरसा आज 16 साल का दुरानिया गुजर गया है। एक एक स्कूल कॉलेज में चले जाएं, हजारों तलबा और तालिबात आपको मिलेंगे और वहां फीसें भी हैं और वहां पढ़ाया जो जाता है उसके अंदर कितने बच्चे लिबरल भी बन जाते हैं, हत्ता के सेकुलरिज्म तक पहुंच जाते हैं। इन मदारस में अल्लाह का कुरान, नबी का फरमान और इसके साथ साथ अल्हम्दुलिल्लाह सिर्फ कुरान हदीस नहीं, उसके तमाम उलूम, बदी भी है, मानी भी है, बयान भी है, उसूल हदीस भी हैं, उसूल फिक्र भी हैं, उसूल तफसीर भी हैं, विरासत भी हैं। कोई पटवारी बनना चाहे, विरासत का मुकम्मल इल्म मदरसे के अंदर दिया जाता है, उसूल तफसीर भी दिए जाते हैं, तफसीर भी दी जाती है, हदीस भी दी जाती है, तर्जमा और शरह भी की जाती है। और दौरे हाजिर के जितने, दौरे जदीद और कदीम के जितने फितरे हैं उनसे निमटने के लिए तलबा को तैयार किया जाता है। मैं ये गुजारिश करूंगा अपने बेटों को, बच्चों को, भाइयों को, आइज़ा को, अकारब को दीनी तालीम के लिए वक्फ करें। यहाँ पर आज मजबूर होकर तलबा, असातिज़ा किराम ने, अहले मदारस ने यह भी इंतज़ाम किया है कि तालिब इल्म जब मदरसे से फारग हो, जहाँ वो दीनी तालीम से बहरावर हो, वहाँ उसके साथ साथ वो BA और MA करके भी निकले। आज हमें यह भी इंतज़ाम करना पड़ा। इस जामिया में अल्हम्दुलिल्लाह BA तक जो तालिब इल्म मिडल लेवल पर अच्छे अंदाज में आएगा और उसको जब दर्स निज़ामी से फारग होगा, तजवीद का इल्म भी पढ़ चुका होगा, दर्स निज़ामी भी पढ़ चुका होगा और पंजाब यूनिवर्सिटी से BA भी कर चुका होगा और वफाकुल मदारिस से अश-शहादतुल आलमिया MA भी कर चुका होगा। और अश-शहादतुल आलमिया, हमारा ये ज़हन बना था कि MA तक तालीम करें, लेकिन असातिज़ा ने मशवरा किया MA की ज़रूरत नहीं है। जो तालिब इल्म अश-शहादतुल आलमिया वफाकुल मदारस में MA करेगा, पाकिस्तान की गवर्नमेंट जो है उसे MA इस्लामियात और MA अरबी की डिग्री देती है, लिहाजा वो एक MA नहीं डबल MA बन के भी निकलेगा। मोहतरम भाइयों, मैं गुजारिश करूंगा अपने बच्चों को इन मदारस की जीनत बनाएं और आपके करीब जामिया मोहम्मद बिन इस्माइल अल बुखारी, इनके अंदर अपने बच्चों को भेजें। और इसके साथ साथ मैं एक शुक्रिया भी अदा करूंगा आप भाइयों के तामन के साथ। कुछ बैरूनी अदारों ने ये बिल्डिंग खड़ी कर दी, आप भाइयों के इदारों के साथ ये जामिया अल्हम्दुलिल्लाह चल रहा है, लेकिन एक इस चीज़ों पर अल्लाह का शुक्र भी है, जो मुश्किलात पर है उन पर इंशाअल्लाह सब्र भी है। लेकिन आपके सामने दर्द दिल रखूंगा, मैं जब से आया हूं कितने ही शोबाजात हैं, यहाँ तखस्सुस की ज़रूरत है, कुल्लियतुल कुरानिल करीम की ज़रूरत है, दीगर कितने ही शोबाजात हैं जो बड़े बड़े कराची के मदारस के अंदर शोबाजात, जिसके अंदर अरबी लैंग्वेज के कोर्स, इंग्लिश के कोर्स, दीगर कोर्स जो हैं वो करवाए जाते हैं। लेकिन जब से मैं आया हूँ मदरसे के अंदर जो हैं हालात दगरगुं और मुश्किल से मुश्किल ही होते हैं। ठीक है, ये बिल्डिंग आपको नजर आ रही है, अक्सर लोग समझते हैं कि शायद बहुत बैरूनी फंड जो आता है, भाइयों ऐसा हरगिज़ नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह आपके ताउन से ये सिलसिला चल रहा है। आज तक कितने ही शोबे में कैम करना चाह रहा था, लेकिन वो कैम नहीं हो रहे। तखस्सुस
کا شعبہ قائم کرنے کی ضرورت ہے، وہ قائم نہیں ہو رہا۔ بے شمار ایسے شعبے ہیں جو دلی خواہش ہے کہ یہاں جلد از شروع ہوں، لیکن وہ شروع نہیں ہو سکے۔ کیوں؟ حالات اس کی اجازت نہیں دیتے، لیکن اس پر ہم اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں۔ لیکن آپ بھائیوں کی آگاہی ضروری ہے، مت سمجھیے کہ برونی بہت زیادہ ایڈز آ رہی ہیں، ایسا ہرگز نہیں ہے۔ اور میں نے قاری محمد ادریس صاحب کو قریب سے دیکھا ہے، گھر کی حالت بھی دیکھی ہے۔ آپ انشاءاللہ الرحمن اللہ ان کو زندگی عطا فرمائے، ایمان اخلاص والی اور صحت والی زندگی عطا فرمائے۔ جب یہ دنیا سے جائیں گے، اور یہ یوسف قصوری بھی جب جائے گا، آپ ہمارے محلات نہیں دیکھیں گے، بلڈنگیں نہیں دیکھیں گے۔ ہاں، مجھے باپ کی طرف سے جو جائیداد ملی ہے وہ الگ ہے، جو کاروبار ہے وہ الگ ہے، لیکن یاد رکھیے اللہ کے فضل و کرم سے میں نے قاری محمد ادریس ثاقب صاحب کو، ان کے بھائی کو دیکھا ہے کہ بڑی زاہدانہ زندگی بسر کر رہے ہیں۔ لیکن آپ بھائیوں سے یہ گزارش ہے کہ دل کھول کر اس ابھی چند قاری صاحب عمرے پہ گئے ہوئے تھے، حالات اتنے ٹائٹ تھے، لکڑی خریدنے کے لیے پیسے نہیں تھے، دیگر تنہاؤں کے لیے پیسے نہیں تھے، دیگر کئی امور کے لیے پیسے نہیں تھے۔ قاری صاحب نے وہاں سے فون کیا کہ آپ میری گاڑی جو ادارے کی گاڑی ہے اسے فروخت کر دیں، اور فروخت کر کے اس سے یہ سارے قرض چکا دیں۔ پھر ایک اللہ کا بندہ، اس نے کہا میں قرض حسن دیتا ہوں، قرض حسن دیتا ہوں، گاڑی فروخت نہ کریں۔ قاری صاحب کبھی رات 1 بجے آتے ہیں، کبھی 12 بجے، کبھی 10 بجے آتے ہیں، کبھی فیلڈ میں جنازہ پڑھانا ہے، کسی جگہ کوئی مسئلہ ہے، کبھی ادارے کی فنڈنگ کے لیے جاتے ہیں، مختلف ہر روز کوئی نہ کوئی کام ہوتا ہے۔ ایک بندے نے کہا میں آپ کو قرض حسن دوں گا، آپ کو مہلت بھی دیتا ہوں، آپ فنڈنگ کر کے مجھے بعد میں دے دینا۔ ابھی یہ ٹرانسفارمرز کی تقریباً کچھ 7 لاکھ جو روپیہ جمع کروانا تھا وہ بھی قاری صاحب نے ادھار پکڑ کر دیا ہے، اور اسی طرح پہلے بھی 15-16 لاکھ یا شاید اس سے زیادہ ہوں، مجھے اس کا علم نہیں ہے اس کے فگر عدد کا، لیکن میں گزارش کروں گا بھائیو، اگر میں عزم کر لوں، میں بھی انشاءاللہ آپ کے ساتھ شامل ہوں اللہ کے فضل و کرم سے، اور بڑھ چڑھ کر انشاءاللہ شامل ہوں۔ اگر اس مجلس میں بیٹھے ہوئے ہم لوگ، کوٹ راجہ کشن کے لوگ، صرف بھویا اکسل کے لوگ، یہ چند گاؤں کے لوگ اگر یہ عزم بالجزم کر لیں کہ ہم نے اس ادارے کو کھڑا کرنا ہے۔ ابھی آپ دیکھ لیں بچیوں کا ادارہ لینٹر پر پہنچا ہوا ہے، لیکن شاید سال سے بھی زیادہ وقت گزر گیا ہے، لینٹر کی جو ہے لینٹر کے لیے اسباب نہیں ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے کم از کم میں درد دل سے یہ کہوں گا، ہو سکتا ہے اگر آپ میں سے کوئی تعاون نہ کر سکتا ہو، رات کی تنہائیوں میں اللہ کے سامنے دستے دعا دراز کر کے اللہ سے دعا کر دے، اللہ کسی اپنے غیبی امداد کو یہاں بھیج دے۔ اور یہ ہمیں احساس اس وقت ہوا جب ہماری بچیاں خود جوان ہوئیں، دینی تعلیم کے زیور سے آراستہ کرنا چاہتے تھے، پھر یہ ادارہ الحمدللہ شروع ہوا جو لینٹر تک پہنچ چکا ہے۔ آپ بھائیوں سے دعا کی درخواست ہے، جو ہم کر سکتے ہیں آپ ہفتہ وار، مہینہ وار، سالانہ، ششمائی، ہر لحاظ سے مدرسے کے ساتھ تعاون کریں۔ کم از کم ہر بندہ رات کی تنہائیوں میں نمازوں کے بعد دعا کرے کہ ہمارے جو عزائم ہیں، دینی عزائم، اللہ ان کی تکمیل فرمائے۔ قاری صاحب کی زندگی اللہ تبارک و تعالی تا دیر ان کا سایہ ہم پر قائم رکھے، ایمان اخلاص والی صحت والی زندگی عطا فرمائے۔ یہاں کے اساتذہ مشائخ جتنے لوگ آپ آئے ہیں، آپ کا آنا اللہ تبارک و تعالی اپنی بارگاہ کے اندر قبول اور منظور فرمائے۔ اس ادارے کے اندر جو مالی مشکلات ہیں اللہ تعالی جلد ان کو حل فرمائے۔ جو شعبہ جات دین کی ترقی و تعمیر کے لیے ہم قائم کرنا چاہتے ہیں، جلد قائم کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما توفیقی الا باللہ، سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا رب لک الحمد کما ينبغی لجلال وجهک وعظیم سلطانک، الحمد للہ حمدا کثیرا طیبا مبارکا فیہ، الحمد للہ الذی لم يتخذ ولدا ولم يكن له شریک فی الملک ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين۔ اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله، لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد،
اللهم إنا نسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك المنان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. یا اللہ سی بڑے گناہگار میرے مولا، اپنی رحمت دے نال ساڈے ساریاں دے سارے گناہ معاف فرما. مولا تینوں معاف کرنا بڑا پسند ہے. معاف کرن تے آویں تے 100 بندیاں دے قاتل نوں معاف کر دینا ہے. تینوں پرواہ کوئی نہیں. اللہ اے تیرے بندے تیریاں بندیاں تیرے کول معافی لین واسطے جمع نے. اللہ معاف کر دے یا اللہ معاف کر دے یا اللہ معاف کر دے. مولا تینوں غفور الرحیم ہون دا واسطہ معاف کر دے. تینوں تواب الرحیم ہون دا واسطہ معاف کر دے. تینوں عفو الغفور ہون دا واسطہ معاف کر دے. مولا اپنی رحمت دے نال سانوں بھی معاف کر دے. ساڈے ماں باپ نوں بھی معاف کر دے. مولا سانوں بھی معاف کر دے. ساڈے ماں باپ نوں بھی معاف کر دے. مولا اپنی رحمت دے نال سانوں بھی معاف کر دے. ساڈے اساتذہ نوں بھی معاف کر دے. یا اللہ یا اللہ یا اللہ جامعہ محمد بن اسماعیل بخاری دے سارے معاملین نوں معاف کر دے. یا اللہ سارے معاملین نوں معاف کر دے. یا اللہ سارے معاملین نوں معاف کر دے. اللہ تیرے کتنے بندے تیری توفیق نال جدو آواز نہیں دیے بیچارے اپنی جیباں ویلیاں کر دیندے نے. اللہ انہاں دے کاروبار وچ برکتاں فرما دے. اللہ انہاں دی زندگی وچ برکتاں فرما دے. یا اللہ میرے کتنے ساتھی تیری توفیق نال جدو آواز نہیں دیے اپنے گھر دی پرواہ نہیں اپنے کاروبار دی پرواہ نہیں کر دے. تیرے واسطے خرچ کرنے واسطے تیار ہو جاندے نے. اللہ تینوں تے انہاں دے سارے دے ناماں دا پتہ ہے نا. تو اللہ سارے تے راضی ہو جا. یا اللہ تو اللہ سارے تے راضی ہو جا. یا اللہ اللہ سارے تے راضی ہو جا. یا اللہ جتھے جتھے بھی تیرے بندے تیرے دین دی خدمت واسطے خرچ کر دے اللہ انہاں دے کاروبار وچ برکتاں فرما. توحید و سنت واسطے تیرے بندے خرچ کر دے اللہ انہاں دی زندگی وچ برکت فرما. کاروبار وچ برکت فرما. مولا حافظ عبد الباسط صاحب تیری رضا واسطے آئے. اللہ بیان کیتا قبول فرما. تیرے بندے بندیاں نے سنیا اللہ قبول فرما. اللہ عمل دی توفیق عطا فرما. اللہ عمل دی توفیق عطا فرما. یا اللہ بڑے ساتھیاں نے دعا واسطے کیا. مولا جتنے بیمار نے شفا دے دے. جتنے بیمار نے شفا دے دے. جتنے بیمار نے شفا دے دے. جو بے اولاد نے نیک اولاد دے دے. یا اللہ اولادہ دے خزانے تیرے کول نے. مولا مولا اس مجلس کے اندر جتنے بے اولاد نے اللہ نیک اولاد دے دے. جو انہاں دے تعلق والے اولاداں دی نعمت تو محروم نے نیک اولاد دے دے. جنہاں کول بیٹیاں نے نیک بیٹے عطا فرما. یا اللہ یا اللہ یا اللہ اللہ سارے دے مسائل تو جاننا ہے. پریشانیاں تو جاننا ہے. تیرے تو علاوہ کسے کول حل کوئی نہیں. اللہ تو سب دیا پریشانیاں ختم فرما. اللہ مسائل حل فرما. مشکلات آسان کر دے. مولا ساڑی سارے دی سب تو بڑی ضرورت ہے کہ سانو جہنم تو بچا دے. سانو سارے جہنم تو بچا دے. یا اللہ ساڑے ماں باپ نو جہنم تو بچا دے. مولا اپنی رحمت نال جہنم تو بچا دے. اب ساڑیاں اولاداں نو جہنم تو بچا دے. بیوی بچیاں نو جہنم تو بچا دے. اور اپنی رحمت نال
اپنی رحمت نال مولا ساڈے عمل کچھ نہیں، بس تو اپنی رحمت نال جنت دا داخلہ نصیب کر دے، اپنی رحمت نال۔ تیری رحمت بڑی وسیع میرے اللہ، تیری رحمت نے ساری کائنات نو گھیریا مولا، اپنی رحمت نال جنت دا داخلہ نصیب کر دے۔ اللہ اللہ جس نے بھی جس پریشانی چ دعا واسطے کیا سب تے اپنی رحمت فرما دے۔ میں مولا بھول جانا، تو تے نہیں نہ بھولدا۔ لا یذل ربی ولا ینسا وما کان ربک نسیا۔ میں بھول جانا، میرے سارے ساتھی بھول جاندے نے، پر تو تے نہیں نہ بھولدا۔ جس نے بھی جس پریشانی چ دعا واسطے کیا مولا سب تے اپنی رحمت فرما۔ میرے اللہ ساڈی سارے دی سب تو بڑی ضرورت ہے کہ تو راضی ہو جا، تو راضی ہو جا۔ کچھ نہیں چاہیے بس تو راضی ہو جا، کچھ نہیں چاہیے بس تو راضی ہو جا۔ تے کدے ناراض نہ ہوئی مولا، کدے ناراض نہ ہوئی۔ یا اللہ یا اللہ یا اللہ، جامعہ محمد بن اسماعیل بخاری نو قبول فرما، ساڑھے سارے جامعات نو قبول فرما۔ اللہ اللہ جتنے بھی ادارے دے ذمہ داران بیٹھے نے مولا، تعاون کرنے والے بیٹھے نے، سب نو قبول فرما۔ اللہ اللہ جتھے جتھے بھی تیرے دین دا کام ہو رہا مولا سارے تے اپنی رحمت فرما دے۔ یا اللہ ساڑی دعا قبول فرما۔ گناہ نہ ویخ، گناہ نہ ویخ، گناہ نہ ویخ، تو بڑا مہربان ہے۔ گناہ نہ ویخ، تیری رحمت نے ساری کائنات نو گھیریا مولا، اپنی رحمت والے ویخ کے ساڑی دعا قبول فرما۔ اللہ اے بزرگ بیٹھے نہیں، سفید والا والے بزرگ بیٹھے نہیں، اللہ نوجوان بیٹھے نہیں، اللہ میرے گناہ والے نہ ویخ، نہ نیک بندیاں دے ہاتھ اٹھے قبول فرما۔ اللہ سانو منگن دا وال نہیں، تو بن منگے ہی عطا کر دے۔ یا اللہ یا اللہ خواہش ہے بس، اسی خواہش ہی کر سکنے ہیں نا، جی اے ادارے چلائے نے تے تو چلائے نے، اللہ بچیاں دا ادارہ بھی بنا دے تے چلا دے مولا، ساڑھی یہ بھی خواہش پوری کر دے۔ حافظ عبدالعظیم صاحب دے جو بھی پروگرام نے اللہ آسان کر دے، اور بھی جتنے میرے ساتھی موجود نے اللہ جنہ جنہ دیا جو خواہشات نے اپنی رحمت نال پوریاں فرما دے۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم۔ سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين۔